बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मियां नवाज शरीफ ने एक दफ़ा फिर लंदन से बैठकर धुआंधार खिताब किया। कहा यह जाता है कि जिस गाड़ी के रिंग, पिस्टन और इंजन कमज़ोर है वो धुआं छोड़ती है। मियां नवाज शरीफ साहब जब यहाँ से लंदन रवाना हुए थे तो कहा गया था कि उनके प्लेटलेट्स जो है वो इंतहाई कम हो चुके हैं, तो इसलिए वो लंदन गए। लेकिन उनके खिताबात से ये लग रहा है कि उनके रिंग, पिस्टन और इंजन बिल्कुल कमज़ोर हो गए, इसलिए बार बार धुआंधार खिताब कर रहे हैं। नाज़रीन, आज जो मियां नवाज शरीफ साहब ने खिताब किया उसके कुछ नकात आपके सामने रखूंगा और फिर उस पर बात भी करूंगा। नवाज शरीफ साहब ने अपने खिताब में कहा कि मेरे साथ वादा करें। वो सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के इजलास से खिताब कर रहे थे, उनको मुखातब करते हुए उन्होंने कहा कि मेरे साथ वादा करें, क्या मेरा साथ नहीं छोड़ेंगे। लेकिन उन्होंने ये नहीं कहा कि वो वतन वापस आएंगे, खुद लंदन में रहेंगे। एक ऐसा शख्स जो 7 समंदर पार बैठकर कौम से और कौम के नुमाइंदों से ये वादा ले रहा है कि आप मेरे साथ रहेंगे, तो ये कैसी बेवफाई और कैसा बदअहदी है कि एक शख्स बैरूनी मुल्क बैठकर, और ये ऐसी जलावतनी खुद साख्ता जो बीमारी के नाम पे, उसके नाम पे वो उनसे वादा ले रहा है कि आप मेरा साथ नहीं छोड़ेंगे और मेरे साथ रहेंगे। मैं जो जिस किस्म की यहां से खिताब करूंगा आप मुझे सपोर्ट करेंगे। मैं ये समझता हूं कि मियां नवाज शरीफ को अगर हकीकी मानों में मुल्क के अंदर इंकलाब बर्पा करना है तो उन्हें प्लेटलेस का ड्रामा फाड़कर, वो सारे कागजात फाड़कर पाकिस्तान वापस आना चाहिए और यहां आकर तहरीक चलानी चाहिए, ताकि कौम को पता लगे कि उनका लीडर वाकई बबर शेर है जो पाकिस्तान आया। इससे पहले वो दावा कर चुके हैं कि वो अपनी बीमार बीवी को छोड़ के पाकिस्तान आ गए थे। मैं ये समझता हूं उनको फिर एक बार पाकिस्तान आना चाहिए और यहां आकर अपना फेस करना चाहिए केसों को, क्योंकि उनको पता है वो वापस आएंगे तो वो इस वक्त एक मुजरम है और आते ही उन्हें सीधा कोट लखपत जेल या अडयाला जेल जाना पड़ेगा। नाजरीन, मियां नवाज शरीफ साहब ने अपनी इस तकरीर में गरीबों की हालत जार का रोना भी रोया और यह कहा कि मुझे दुख होता है कि 30,000 रुपए में एक घर का बजट किस तरीके से बन सकता है। मैं ये सवाल करता हूं जनाब मियां नवाज शरीफ साहब, आप मुल्क के 3 दफा प्राइम मिनिस्टर रहे, तो यह सवाल तो आपसे होना चाहिए कि आप मुल्क के 3 दफा वजीर आजम रहे और गरीब की हालत नहीं बदल दी। वजीर आजम साहब ने यह भी कहा कि मैं ये भी देखता हूं और मैंने ऐसी हालतें भी देखी हैं कि बाज़ औक़ात गरीब को पानी में भिगो कर रोटी खाना पड़ती है। ये बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन ये भी सवाल जनाब वज़ीर आज़म साहब, जनाब साबिक़ वज़ीर आज़म साहब, आप ही पे उठता है। मियां नवाज शरीफ साहब, इस मुल्क में 40 साल से आपकी हुकूमत है, लगातार आपका भाई पंजाब का वज़ीर आला रहा, लेकिन गरीब तो रोटी भिगो के ही खाता रहा। हालत बदली तो हुसैन नवाज की, हालत बदली तो मरियम नवाज की, हालत बदली तो शहबाज शरीफ की, हालत बदली तो हमजा शहबाज शरीफ की, सलमान शहबाज शरीफ की। अगर हालत नहीं बदली तो गरीब आवाम की हालत नहीं बदली। तो नाजरीन, जनाब साबिक़ वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान में मैंडेट चुरा लिया जाता है, तो मैं उनसे यह सवाल करता हूं कि 1988 की IGI क्या थी? क्या 1988 की IGI के जरिए मोहतरमा बेनजीर भुट्टो का मैंडेट नहीं चुराया गया था? क्या मोहतरमा बेनजीर भुट्टो उस वक्त पाकिस्तान की मकबूल तरीन लीडर नहीं थी? और जुल्फकार अली भुट्टो के बाद जो उनका तारीखी खिताब हुआ था, उस वक्त तो ज़ियाउल हक जिन्होंने मियां नवाज शरीफ को दुआ दी थी कि मेरी उम्र भी तुले लग जाए, और उन्होंने इसको अपना सियासी बेटा करार दिया था, तो उस वक्त सब ठीक था। अब मियां नवाज शरीफ साहब कहते हैं कि मैंडेट चुरा लिया जाता है, तो मैंडेट जब उनके लिए चुराया जाए तो दुरुस्त है। और फिर मैं मियां नवाज शरीफ साहब से क्वेश्चन ये करता हूं, सवाल ये करता हूं कि 1990 में उसका केस अभी भी सुप्रीम कोर्ट की राहदारियों में पड़ा है, वो अभी भी इंसाफ मांग रहा है। असद दुरानी केस, असगर खान केस में, जो असगर खान केस की तरफ, असगर खान मरहूम की तरफ से, वो अपनी जिंदगी में, असगर खान, एयर मार्शल असगर खान अपनी जिंदगी में सुप्रीम कोर्ट से वो इंसाफ हासिल न कर सके कि मैंडेट किस तरीके से चुराया गया था। मौसूफ मियां नवाज शरीफ साहब उनमें खुद भी शामिल थे जिन्होंने पैसे वसूल किए थे ये मैंडेट चुराने के लिए। तो लिहाजा ये बात भी मियां नवाज शरीफ को जेब नहीं देती कि वो मैंडेट चुराने की बात करें। नाजरीन, मैं आपको बताता चलूं कि असल में झगड़ा क्या है। असल में झगड़ा मियां नवाज शरीफ और मरियम नवाज का यह है कि डील उनसे क्यों नहीं हुई। सवाल यह पैदा होता है कि चंद हफ्ते पहले अगस्त में मोहम्मद जुबैर, जो उनकी तरफ से गवर्नर सिंध में रहे, उनके आर्मी में अच्छे ताल्लुकात हैं, वो उनके लिए, मरियम के लिए और नवाज शरीफ के लिए आर्मी से जाके मिलते हैं और उनसे रिलीफ मांगते हैं। तो जब उधर से रिलीफ नहीं मिलता तो तबले जंग बजा दिया जाता है।
سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ملک کا 3 بار جو شخص وزیر اعظم رہا ہو اسے یہ تو پتا ہے کہ ریلیف آرمی سے ہی ملے گا، اس لیے اپنے بندے ان کے پاس بھیجتا ہے کہ اس کو کوئی ریلیف ملے، لیکن جب ریلیف نہیں ملتا تو طبلِ جنگ بجا جاتا ہے۔ خود ان کی بیٹی کہتی ہے کہ میرے چچا میاں شہباز شریف جو خود بھی کہتے ہیں کہ فوج سے ہمیں معاملات کو نہیں بگاڑنا، اور وہ خود انہوں نے کہا کہ میرا چچا مفاہمتی لیڈر ہے۔ اس کے علاوہ چودھری نثار علی خان میں کیا کمزوری تھی؟ وہ یہی ان کو درس دیتے رہے کہ فوج سے نہیں لڑنا، لیکن آج جس نوبت پہ پہنچے ہیں یہ مریم نواز کی وجہ سے، اور خود میاں نواز شریف جنہیں کہا جاتا ہے کہ وہ بحرانوں کے بادشاہ ہیں اور اپنے پاؤں پہ کلہاڑی مارنے کے شہنشاہ ہیں، اور پہلے تو وہ اقتدار میں آ کے اپنے پاؤں پہ کلہاڑی مارا کرتے تھے، لیکن اب انہوں نے ایک نیا طریقہ ایجاد کیا کہ اپوزیشن میں رہ کے بھی اپنے پاؤں پہ کلہاڑی مارنے میں وہ کسی سے پیچھے نہیں ہے، کیونکہ جو طریقہ انہوں نے اختیار کیا وہ الطاف حسین کا طریقہ ہے۔ اب رفتہ رفتہ دیکھیے آگے کیا ہوتا ہے۔ میاں نواز شریف نے اگرچہ بڑے خوبصورت خطاب کیا، ان کی تقریر کے الفاظ بڑے شاندار تھے، لیکن ایک ایسے عمل کے یہ الفاظ تھے جو خود بے عمل ہے، جو خود فوج سے ڈیل پہ یقین رکھتا ہے، جو خود فوج کے فیڈر سے وہ دودھ پینے پہ یقین رکھتا ہے، لیکن جب اس کو یہ فیڈر نہیں ملتا، جب اس کو یہ چوسنی نہیں ملتی تو وہ کہتا ہے کہ میں اعلان بغاوت کرتا ہوں۔ تو اعلان بغاوت کس سے؟ ناظرین آپ یہ جانتے ہوں گے کہ یہی ہماری عدلیہ جس نے عمران خان کی حکومت سے کہا کہ میاں نواز شریف کے پلیٹلیٹس اتنے کم ہو چکے ہیں تو ان کی زندگی کی ضمانت کون دے گا، تو حکومت کو بلیک میل کر کے، حکومت کو دبا کے، جعلی پلیٹلیٹس کی رپورٹیں بنا کے، جعلی بیمار بنا کے جب ان کو باہر بھیجا گیا، آج وہی عدلیہ کہتی ہے کہ میاں نواز شریف بالکل تندرست ہے اور پورے نظام کا مذاق اڑا رہا ہے۔ تو آج میاں نواز شریف کو عدلیہ کی یہ باتیں بھی چبھتی ہیں، اور آج میاں نواز شریف نے اپنے خطاب میں یہ بھی کہا کہ کیا میں ایسی عدالتوں کے سامنے پیش ہو جاؤں جو اس بات پہ یقین رکھتی ہیں، جو میرے بارے میں ریمارکس دیتی ہیں؟ تو میاں نواز شریف صاحب آپ کو تو یہ بھی یاد ہوگا سیف الرحمان نے، شہباز شریف نے، خالد انور نے جب آصف علی زرداری اور محترمہ بینظیر بھٹو کو سزا دلوانے کے لیے فون کیے تھے اور وہ ٹیلی فون کالیں پکڑی گئی تھی، وہ آپ کو تو ایسے جج چاہیے جن کو آپ کال کریں اور آپ کی مرضی کا انصاف ہو جائے۔ جسٹس ارشد ملک کو کس نے مینج کرنے کی کوشش کی؟ آپ ہی کے پارٹی کے کارکنوں نے، انہوں نے تصویریں بنائی، انہوں نے ویڈیو لیک کی۔ ہاں البتہ اگر کوئی ایسا شخص، کوئی ایسی ویڈیو سامنے آتی جو جا کے مینج کر رہا ہوتا ارشد ملک کو کہ یہ فیصلہ دے جو آپ کی پارٹی سے نہ ہوتا، لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے میاں نواز شریف صاحب وہ آپ ہی کی پارٹی کا کارکن تھا جس نے اپنی مرضی کی ویڈیو بنائی اور ارشد ملک کو بلیک میل کرنے کی کوشش کی، لیکن اس کو یہ آپ کا یہ ترہ امتیاز ہے کہ اس کو بھی آپ اپنے کریڈٹ میں ڈال رہے ہیں، اور یہ قابل افسوس بات ہے۔ میاں نواز شریف صاحب نے آج اپنے خطاب میں یہ بھی کہا کہ ہم کوئی گائے بھینس اور بکریاں نہیں ہیں جن کو اسی طرح ہنکا جاتا رہے گا۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ماضی میں جس طرح ہنکا جاتا رہا، ماضی میں جس طرح کی پارٹیاں بنا کے میاں نواز شریف کو 3 بار ملک کا وزیر اعظم بنایا گیا، ماضی میں جس طرح ان کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنایا گیا، ماضی میں جس طرح ان کے بھائی کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنایا گیا، کیا اس وقت تمام بکریاں گائے اور بھینس تھیں؟ اس وقت ٹھیک ہے، جب ان کے لیے جو ہو وہ ٹھیک ہے، جب ان کی مرضی کے خلاف ہو تو یہ کہتے ہیں ہم گائے بھینس اور بکریاں نہیں ہیں۔ تو گائے بھینس اور بکریوں کے نمائندے جا کے فوج سے ڈیل کیوں کرتے ہیں، عدالتوں سے ریلیف کیوں مانگتے ہیں؟ وہی عدالتیں اگر جسٹس ملک قیوم بیٹھا ہو تو بہترین عدالتیں، اگر جسٹس عامر محمود کیا نہیں یہ ریمارکس دے کہ جناب میاں نواز شریف باہر بیٹھ کے پورے سسٹم کا مذاق اڑا رہا ہے، تو میاں نواز شریف کو یہ باتیں چبھتی ہیں۔ اصل مسئلہ میاں نواز شریف کا یہ ہے کہ ان کے ساتھ ڈیل کیوں نہیں ہو رہی۔ جس پرائم منسٹر کو وہ سلیکٹڈ وزیر اعظم کہتے ہیں، ان کو سلیکٹڈ وزیر اعظم کہنے سے پہلے میاں نواز شریف کو خود سوچنا چاہیے کہ وہ خود 3 دفعہ سلیکٹڈ وزیر اعظم رہ چکے ہیں، اور جو باتیں وہ جو ڈھونگ اور وہ جس طریقے کی مداری پنا بار بار ٹی وی پہ آ کے کر رہے ہیں، یا تو عمل کر کے دکھائیں، پاکستان میں آئیں اور آ کے تحریک چلائیں، نیلسن منڈیلا بنیں، اپنی باقی زندگی جیل میں گزاریں، مقدمات کو فیس کریں، تو عوام ان پہ یقین کرے گی، وگرنہ اس عوام کے ساتھ ہمیشہ ہی دھوکہ ہوتا رہا ہے۔ اور اب میاں نواز شریف نے لندن میں بیٹھ کے یہ دھوکہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اور یہ سوال ہمارے دفاعی اداروں، ہماری عدالتوں پہ بھی اٹھتا ہے کہ ایک شخص پورے سسٹم کو بے وقوف بنا کے یہاں سے چلا گیا اور اب پورے سسٹم کا مذاق باہر بیٹھ کے اڑا رہا ہے، اور یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ عدالتیں کہہ رہی ہیں۔ یہ مقتدر حلقوں کو بھی اس کا جواب دینا چاہیے کہ یہ شخص باہر کیسے گیا اور اب اس کو پاکستان واپس کیسے لینا۔ شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔